بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں رول آف لا پہ بلیف کرتا ہوں. ساری زندگی کالا کوٹ اور وکالت کی پریکٹس کی, حق و انصاف کی بات کی, عدلیہ بحالی تحریک میں, لانگ مارچ میں بھرپور حصہ لیا. میرے گھر پہ اور مجھ پہ دھمکی دی گئی, حملہ کیا گیا, بند ہو گیا. 12 مئی کو میں بھی زخمی ہو گیا. اور یہ سب اسی لیے کہ ہمارے ملک میں جو عدالتی نظام ہے, جو عدالت ہے, جو ججز حضرات ہیں, تا قیامت اپنے فرائض انجام دے سکیں. میں ایک بات بتا دوں, میں اللہ رب العزت اور ہمیشہ کوشش کرتا ہوں کہ مجھ سے غلط بیانی نہ ہو. میں جس کے بارے میں اگر کوئی رائے رکھتا ہوں اسے برملا اظہار کرتا ہوں. میرا اللہ شاہد ہے, میں نے کسی ادارے کے خلاف نہیں بات کی. میں عدلیہ کا بہت احترام کرتا ہوں, اور میں نے ایک عمومی پاکستان میں ایک مائنڈ سیٹ کے خلاف بات کی. میں نے نہ عدلیہ کوئی اور نہ جہاد کے بارے میں بات کی. میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک سیاسی کارکن, اور وہ میں کسی پریس کانفرنس میں یا کسی ٹاک شو میں, اٹ واز اے سویپنگ اسٹیٹمنٹ اگینسٹ آل دوز مائنڈ سیٹ. میں سمجھتا ہوں کہ میں سب سے بڑا عدلیہ کے سپر میٹی کا چیمپئن ڈیفینڈر ہوں. ہر ادارے پاکستان کو میں اس کے کام بالکل نہیں پتا تھا. شرمندہ ہیں یا نہیں ہیں مت اللہ جان صاحب, اللہ کی پناہ ہم اور آپ سب کو طلب کرنی چاہیے.